طلبہ تنظیموں کے بعد جامعہ کراچی کے اساتذہ بھی وفاقی وزیر داخلہ رحمان ملک کو دی جانے والی اعزازی ڈگری کے خلاف احتجاج کے میدان میں اتر آئے ہیں، اور اس سلسلے میں 26 اکتوبر کو علامتی بھوک ہڑتال کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ اساتذہ کا کہنا ہے کہ جامعہ کراچی کا نام سیاسی مقاصد حاصل کرنے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ مذمت کی ہے اور اس چیز کو ناپسند کیا ہے کہ صاحب اس طرح سے جامعہ کراچی جو ہے وہ لوگوں کو نوازنے کے لیے یا جامعہ کراچی کے ارباب اختیار جو ہیں وہ اپنے عہدوں کو برقرار رکھنے کے لیے سیاستدانوں کو، وزراء کو نوازنا شروع کر دیں، اور یہی وہ وجہ ہے جس کے اوپر آج جامعہ کراچی کے تمام اساتذہ متحد۔ اساتذہ کا مطالبہ ہے کہ رحمان ملک کو دی جانے والی اعزازی ڈگری کے خلاف انکوائری کمیشن قائم کیا جائے۔ جو طریقہ کار اس پہ اپنایا گیا وہ انتہائی عجلت کا تھا، اور اس کے سلسلے میں جو ہماری آئینی باڈیز ہوتی ہیں جو یونیورسٹی کورٹ کے مطابق یہ فیصلے کرتی ہیں ان کو بائی پاس کیا گیا۔ اگر چانسلر صاحب کا اس میں استحقاق ضرور تھا، لیکن چانسلر عام طور پہ اس کو سنڈیکیٹ کی طرف ریفر کرتے ہیں، اور سنڈیکیٹ کی منظوری کے بعد یہ اسناد جو ہیں وہ تفویض ہوتی ہیں، تو یہ طریقہ کار سے چونکہ روگردانی کی دی گئی اس لیے اساتذہ اس سے مطمئن نہیں۔ انجمن اساتذہ جامعہ کراچی اور مختلف طلبہ تنظیموں کا مطالبہ ہے کہ رحمان ملک کو دی جانے والی اعزازی ڈگری فوری طور پر منسوخ کی جائے۔ کیمرامین زین کے ساتھ سلمان لودھی، ARY نیوز کراچی۔